السلام علیکم دوستو برامو تبریو کی حال تواڈے امید کر ساتھ ٹھیک ٹھاک ہوسو نا بجے نمان بوٹا صاحب کول جا رہے ہیں چھاپا پر نمان بوٹا صاحب کرے تے ہلو جی بوٹا صاحب کول پڑھایا ماشاءاللہ السلام علیکم بوٹا صاحب سر کی حال ہے ٹھیک ہو صحت بھی ٹھیک ہے جناب الحمد للہ خیریت جناب ماشاء اللہ جی بوٹا صاحب تسان تے پورا ایتھے آہو آہو بنا چھڑیا ماحول کیا بات ہے جی کیا بات اے تساں شاپنگ مال بنایا ہے بس کی مطلب اے پنڈ وچ پتہ ہر شے دی ضرورت ہوندی جی جی سارا سارا کچھ مجھے موبائل جیسے ایسے رکھیے رکھیے جیولری رکھیے انڈر گارمنٹس رکھیے کرینوں کے ساتھ رکھے ادارہ نہیں کاپیاں رکھی جانا کئی ادارہ ان کا مطلب ہے لٹائی ہونے خدمت خلق کر رہے ہو ماشاء اللہ جی مہربانی جناب بہت شکریہ مہربانی بڑھا صاحب ٹھنڈے گرم سے کچھ اور نہ رکھ چڑیا میں نے سنا رہا پتا کیسر گیا جڑا نہیں مینو ڈر آ گیا نا میں کہ بوٹا صاحب مہینہ نہ کھڑو جوانا سریا گرم کر لیا واہ ماشاء اللہ دوڑا انڈے بسکٹ واہ ماشاء اللہ جی بوٹا صاحب دی دکان ہے ماشاء اللہ جتھے ٹائم دیندے نے ویڈیو بنان تو بعد جڑا رہ جاندا ہے ٹائم ماشاء اللہ یعنی کہ ڈبل تو مطلب چھت اتنے پڑنا ڈبل تو مطلب نہیں بنتا جی جی اس چینل طرف انشاءاللہ گفٹ کریں گے اور فری اف کوسٹ ہے واہ ماشاءاللہ جا کے تسلی لازمی نہ سنیں اپنا پتہ جی جی واہ ماشاءاللہ کاسمیٹکس سے ریلیٹڈ کچھ چیز چاہیے ہوئے صحیح ہو گیا انڈر گارمنٹس سے ریلیٹڈ چیز چاہیے ہوئے موبائل کے ریلیٹڈ اچھا انشاءاللہ اسد صاحب کا چینل ہے اس کی طرف ایسی گفٹ کرا رہے واہ جی واہ ماشاءاللہ چینل کا نام ہے سارے رنگ پنجاب پنجاب دے سبسکرائب کرو لائک کرو واچ کرو اور دسو کہ تمہیں شاید چاہیے یا نہیں ٹھیک ہو گیا جی ہوم ڈلیوری دانی ٹافی نہ مانگ لے تیرا بڑا مانگ ہے مت تو کیا کو کسان سرگو جا کے دانی ٹافی یہ کام ہو ٹھیک ہو گیا سارا ویڈیو تھوڑی بنائیے یوٹیوب تے چاڑھیے دوانوی نال پتہ لگیا واہ مناس نو کہ بڈھا صاحب جڑے نے او کی کر رہے ہیں اج کل تسا اگے او ایک واری لئی سی ماشاءاللہ پچھلے جڑا تہاڈا چینل سی پرانا ہوندے تے ਉਂਡਾ ਸੀ ਬਗ ਲਈ ਸੀ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਯਾਦ ਤੁਸਾਂ ਪਿੱਛੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਉਹ ਤੇ ਕੀ ਫਾਰਚੂਨਰ ਲਈ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਤਲਬ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਜਿੰਨੀ ਕਮਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂ ਜੀ ਉਸ ਨੂੰ ਸੌਰਜ ਬਣਾਈ ਦੀ ਆਪਣੀ ਵਾਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਸਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤੇ ਝੁੰਡਾ ਸੀ ਬਗ ਲਈ ਅੱਛਾ ਐਂਡ ਸੈਕੰਡ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਵਰਕ ਕਰ ਰਹੀ ਉਹ ਚ ਫਾਰਚੂਨਰ ਲਈ ਵਾਹ ਨਾ ਇਹ ਵੀ ਹੁਣ ਕਮਾਈ ਦੀ ਸੀ ਸਮਝਾਈ ਅੱਛਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਲੇ ਵੀ ਹੋਣਾ ਹੈ ਜੀ ਮਤਲਬ ਟਾਈਮ ਨਾ ਪੂਰਾ ਦਿੰਦਾ ਪਿਆ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਇਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਲੈ ਜਾਵਾਂ ਅੱਗੇ ਲੈ ਜਾਵਾਂ ਟਰੈਕਟਰ ਪਾ ਕੇ اللہ حافظ اللہ نے